إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ بنی اسرائیل کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، کہ تحقیق کہ ہم نے بنو آدم کو بڑی عزت دی ہے. وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، اور انہیں سمندر کی سواریاں، خشکی کی سواریاں، ان سواریوں پر ہم نے انہیں سوار کرایا ہے. وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ، اور بنو آدم کو ہم نے پاکیزہ روزی دی ہے کھانے کے لیے، حلال روزی دی ہے کھانے کے لیے. وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا، اور اپنی مخلوقات میں سے بے شمار مخلوقات پر ہم نے بنو آدم کو فضیلت دے رکھی ہے. حضرات، یہ جو آیت ہے سورہ بنی اسرائیل کی، اس آیت کی روشنی میں آج میں اسلام اور احترام انسانیت کے موضوع پر آپ کے سامنے گفتگو کرنے جا رہا ہوں. ایک سوال ہے جس کا صحیح جواب جاننا ہم سب کے لیے ضروری ہے، کہ کیا انسان کی قیمت اسلام کے نزدیک تبھی ہے جب وہ مسلمان ہوتا ہے، مومن ہوتا ہے؟ اگر انسان مومن نہ ہو، مسلمان نہ ہو، تو انسان کی کوئی قیمت نہیں اسلام کے نزدیک، کوئی حیثیت نہیں اسلام کے نزدیک، کوئی اس کی ویلیو نہیں اسلام کے نزدیک. ایک ایسا سوال ہے کہ جس کا صحیح جواب جاننا ضروری ہے. بحیثیت مومن تو انسان کی قیمت بہت عظیم ہے اللہ کے پاس، بحیثیت مسلم تو انسان کی قیمت بہت عظیم ہے اللہ کے پاس، بحیثیت موحد تو انسان بہت عظیم ہے اللہ کے نزدیک. لیکن سوال ہے، بحیثیت انسان اس کی کوئی قیمت؟ اس سوال کا صحیح جواب جاننا اس لیے ضروری ہے کہ اگر اس کا صحیح جواب نہ جانے، غیر مسلم نہ جانے، تو وہ اسلام پر اعتراضات کرے گا، اسلام پر تنقیدیں کرے گا، اور اگر مسلمان اس سوال کا صحیح جواب نہ جانے تو وہ تشدد کا راستہ اختیار کرے گا، انتہا پسندی کا راستہ اختیار کرے گا. تو اسی مناسبت سے اس موضوع پر میں گفتگو کرنے جا رہا ہوں آپ کے سامنے، اور اسی لیے سورہ بنی اسرائیل کی وہ آیت پڑھی جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بات کہی کہ انسان کو ہم نے بحیثیت انسان بڑی عزت دی ہے. انسان اللہ کے نزدیک ایک فضیلت والی مخلوق ہے، بحیثیت انسان اللہ کے پاس اس کا بڑا مقام اور بڑا رتبہ ہے. اسی رتبے کو اللہ نے تکریم کی اصطلاح سے تعبیر فرمایا، کہا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، ہم نے اولاد آدم کو بڑی عزت دی ہے، بڑا مقام عطا کیا ہے. کئی اعتبار سے کائنات میں بے شمار مخلوقات ہیں، حیوانات ہیں، کائنات چرن پرند ہیں، حشرات الارض ہیں، کیڑے مکوڑے ہیں، جمادات ہیں، نباتات ہیں، بے شمار مخلوقات ہیں، لیکن ان میں انسان کو دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیسی ممتاز حیثیت ادا کی ہے.
لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم. اللہ رب العزت نے ایک تو انسان کو پہلے حسین سراپا عطا کیا، حسین جسم عطا کیا، معتدل بدن عطا کیا. انسان کا جو بدن سر سے پیر تک ہے، انسان اگر اس میں کما حق و تدبر کر لے کہ اس ایک وجود میں سر سے پیر تک اللہ نے کیا کیا کمالات رکھے ہیں اور اللہ کی تخلیق کے کیا کیا کمالات اس ایک انسانی وجود میں دیکھنے پڑھنے اور تدبر کرنے کو ملتے ہیں. اور پھر اللہ نے اس انسان کو کائنات کی اور مخلوقات کے مقابلے میں عقل کی دولت سے نوازا، عقل کی نعمت سے نوازا جو کائنات کی کسی اور مخلوق کو نہیں دی گئی، جو انسان کے سامنے جیتی بستی ہے، جس عقل کی روشنی میں وہ نفع و نقصان میں تمیز کرتا ہے، دوست اور دشمن میں تمیز کرتا ہے، اچھے اور برے میں تمیز کرتا ہے، عقل کی روشنی میں بہت ساری چیزیں ایجاد کرتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے اولاد آدم کو اولاد آدم کی حیثیت سے انسان کو بحیثیت انسان بڑی عزت دے رکھی. آپ دیکھیے انسان کو اللہ نے کیا مقام عطا کیا، اس کو سمجھنے کے لیے صرف ذرا تخلیق آدم پہ غور کیجیے. آدم علیہ السلام کی جو تخلیق ہوئی، آدم علیہ السلام کو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کیا، اس پہ غور کیجیے. قرآن اس کی جو تفصیلات بیان کرتا ہے تخلیق آدم کی، وہاں غور کر کے دیکھیے کہ اللہ نے انسان کو کتنے اہتمام سے بنایا ہے، کتنے اہتمام سے اس کی تخلیق فرمائی ہے اور کیا مقام عطا کیا ہے. سب سے پہلی چیز جو تخلیق آدم میں غور کرنے کی ہے کہ اللہ نے جب اس زمین پر انسان کو وجود بخشنا چاہا، پیدا کرنا چاہا، اور یہ بات یاد رکھیے قرآن حدیث کہتے ہیں زمین کی پہلی مخلوق انسان نہیں ہے، انسان سے پہلے بھی بے شمار مخلوقات اس زمین پہ آباد رہی ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا، یعنی جب اللہ نے انسان کو وجود بخشنا چاہا، انسان کو پیدا کرنے سے پہلے اس آنے والی نئی مخلوق کا تذکرہ اس نے اپنے فرشتوں کے سامنے کیا، جو یقیناً اس نئی مخلوق کی عظمت پہ دلالت کرنے والی بات. جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا انی جاعل فی الارض خلیفہ، اے فرشتوں سنو، میں ایک نئی مخلوق بنا رہا ہوں، ایک خلیفہ پیدا کر رہا ہوں، میں انسان کو بنانے جا رہا ہوں، میں اس انسان کو زمین پر وجود بخشنے سے پہلے اللہ رب العزت اپنے ملائکہ اور فرشتوں کے سامنے اس کا تذکرہ کرے. فرسٹ پوائنٹ، تخلیق آدم میں انسان کی عظمت و اہمیت کا دوسرا نقطہ، کائنات کی اور ساری مخلوقات کو اللہ نے شان کن فیکون سے پیدا کیا. اذا قضى امرا فانما يقول له کن فیکون، جب وہ کسی بھی چیز کو پیدا کرنا چاہتا ہے، وجود بخشنا چاہتا ہے، کہتا ہے کن، ہو جا، وہ ہو جاتی ہے. لیکن جب اس انسان کو اللہ نے بنانا چاہا، اللہ نے کہا، اس انسان کو رب العزت نے اتنے اہتمام سے بنایا، اس نے اپنے دو ہاتھوں سے اس انسان کو بنایا. کائنات کے کسی اور مخلوق کو یہ مقام نہیں ملا، کائنات کے کسی اور مخلوق کو یہ درجہ نہیں ملا، کائنات کے کسی اور مخلوق کو یہ رتبہ نہیں ملا کہ رب العزت اپنے دو ہاتھوں سے اس کو بنایا ہو. اس لیے اس نے فرشتوں سے اس نے ابلیس سے کہا تھا اللہ نے، ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی، اے ابلیس، جس انسان کو میں نے اپنے دو ہاتھوں سے بنایا، اس کے لیے تو نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا، آخر کیوں؟ تو دیکھیے یہ اہتمام، اللہ نے اس مخلوق کو اپنے دو ہاتھوں سے بنایا. اور تیسرا نقطہ جو غور طلب ہے تخلیق آدم میں، کہ اللہ رب العزت نے جب اس مخلوق کو بنایا اور بنانے سے پہلے اس کا تذکرہ کیا، اسے ایک عظیم لقب سے یاد کیا، خلیفہ. انی جاعل فی الارض خلیفہ، اللہ نے یہ نہیں کہا کہ میں انسان بنا رہا ہوں، فرشتوں سے اللہ نے کہا انی جاعل فی الارض خلیفہ، اے فرشتوں زمین پر میں خلیفہ بنانے جا رہا ہوں. یہ خلیفہ کا لقب ایک اعزاز ہے انسان کے لیے. چوتھی چیز، جب اللہ نے انسان کو بنایا، پہلے انسان کو علم عطا کیا، وعلم آدم الاسماء، آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے کے بعد اللہ نے وہ علم عطا کیا آدم علیہ السلام کو، جو علم کے بعد میں ان کی نسلوں میں سینہ در سینہ چلا اور ان کی نسلوں میں آگے چل کے ظاہر ہوا. اور پانچواں نقطہ، اور اسی علم کی بنیاد پر پانچواں نقطہ، کہ اسی انسان کو مسجود ملائک بنایا، فرشتوں کو حکم دیا، ملائکہ کو حکم دیا کہ میرے بنائے ہوئے آدم کے لیے سجدہ کرو تم،
سجدہ عبادت نہیں ہے یہ سجدہ تعظیمی ہے یہ کہ آدم کے لیے سجدہ کرنے کا مطلب یہ ہوا آدم کے مقام اور مرتبے کو تسلیم کرنا سجدہ تعظیمی اس کو کہتے ہیں جو کہ ہماری شریعت میں کسی کے لیے سجدہ تعظیمی بھی جائز نہیں سجدہ عبادت تو کبھی جائز نہ رہا غیر اللہ کے لیے سجدہ تعظیمی پچھلی شریعتوں میں جائز رہا لیکن وہ ہماری شریعت میں سجدہ تعظیمی بھی اب ناجائز ہے تو صرف تخلیق آدم میں اگر ہم غور کرتے ہیں انسان کی عظمت کے کتنے پہلو ہمارے سامنے نکل آتے ہیں اچھا جب اللہ نے اس زمین پر انسان کو بھیجا ہر انسان کی جان کو محترم قرار دیا ہر انسان کے مال کو محترم قرار دیا ہر انسان کی عزت و آبرو کو محترم قرار دیا یہ نہیں کہ صرف مسلمان کی جان محترم ہے اور باقی سارے غیر مسلم کی جان کوئی احترام نہیں رکھتی ایسا نہیں صرف مسلمان کا مال محترم ہے غیر مسلم کا مال ہڑپنا سب جائز ہے ایسا نہیں صرف مسلمان کی عزت و آبرو محترم ہے اور غیر مسلم کی عزت و آبرو خوب پامال کی جا سکتی ہے ایسا نہیں اللہ رب العزت نے انسان کو وہیں سے دے انسان اس زمین پر اس کی جان کو تحفظ ادا کیا اس کے مال کو تحفظ ادا کیا اس کی عزت و آبرو کو تحفظ ادا کیا غور کیجئے انسانی جان کو شریعت نے کس نظر سے دیکھا ہے صحیح بخاری کی حدیث ہے صحیح بخاری کی حدیث پیارے نبی صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے صحابہ کے ساتھ تشریف فرما تھے ایک جنازہ گزرا جنازہ گزرا پیارے نبی فوراً اٹھ کھڑے ہوئے فوراً اٹھ کھڑے ہوئے صحابہ نے کہا اللہ کے نبی انہا جنازت یہودی اللہ کے نبی یہ تو ایک یہودی کا جنازہ ہے جس کے لئے آپ اٹھ کھڑے ہوئے آپ نے فرمایا علیست نفسا لوگوں بتاؤ کیا یہ انسانی جان نہیں ہے یہودی ہے صحیح لیکن علیست نفسا کیا یہ انسانی جان نہیں ہے دو باتیں ہیں جنازہ گزرنے پر اٹھ کھڑے ہونے کا مسئلہ یہ پہلے تھا بعد میں یہ حکم منسوخ ہو گیا اب وہ حکم نہیں ہے منسوخ ہو گیا لیکن جو سبق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھ کھڑے ہو کر دینا چاہا اس واقعے میں وہ سبق قیامت کی صبح تک کے لیے باقی ہے انسانی جان کی عظمت ایک انسان کی موت اپنے اندر کتنا بڑا سبق رکھتی ہے موت موت ہوتی ہے وہ مسلمان کی موت ہو وہ غیر مسلم کی موت ہو وہ کسی کی بھی موت ہو موت موت ہوتی ہے آپ نے جب صحابہ نے کہا یہ تو ایک یہودی کی موت ہے آپ نے کہا وہ انسانی جان نہیں ہے کیا اور اسی بنیاد پہ دیکھو انسان کو اس زمین پر بحیثیت انسان اس کی جان کو اسلام نے جو حفاظت فراہم کی ہے اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ اگر کوئی مسلمان ناحق کسی بے گناہ مسلمان غیر مسلم کو قتل کرے کوئی مسلمان ناحق کسی بے گناہ غیر مسلم کو قتل کرے اس مسلمان کے حق میں اتنی سخت وعید سنائی گئی ہے کہ وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قتل معاہدا لم یرح رائحة الجنة وإن ریحها لیوجد من مسیرة 40 عاما آپ نے فرمایا جو مسلمان کسی غیر مسلم کو قتل کرے معاہد کو قتل کرے جس کی جان حرمت رکھتی ہے ایسا مسلمان جنت میں جانا تو دور کی بات ہے جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا جبکہ جنت کی خوشبو 40 سال کی مسافت کی دوری سے سونگی جا سکتی ہے یہاں میں اصل یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ اللہ نے انسانی جان کو جو احترام مسلمان کی جان مومن کی جان تو اللہ کے نزدیک بہت قیمتی ہے لیکن بحیثیت انسان بھی انسان کی جان کی حرمت شریعت کے نزدیک مسلم ہے جان ایک ہی نہیں مال کی بات لیجئے آپ اور مال کے سلسلے میں بھی صحیح بخاری ابو داؤد وغیرہ کی ایک مشہور حدیث ہے مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ جو ایک جلیل القدر صحابی ہیں وہ اپنے اسلام لانے کی بات ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ابھی میں مسلمان نہیں ہوا تھا اسلام لانے سے پہلے کی بات وہ بیان کرتے ہیں کہ میں اسلام اس حالت میں لایا میرے دو غیر مسلم دوست تھے ان کے ساتھ کہیں چلا جا رہا تھا میں راستے میں موقع دیکھ کر میں نے ان دونوں غیر مسلمین کو قتل کر دیا دونوں کو اور ان کے پاس جو بھی مال تھا وہ مال میں نے لے لیا اور لے کر پیارے نبی کی خدمت میں میں نے حاضری دی اور حاضری دے کے کہا اللہ کے نبی اسلام قبول کر رہا ہوں میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں اور اسلام قبول کرنے کے بعد کہا اے اللہ کے نبی یہ دیکھیں یہ مال بھی ہے میرے پاس یہ بھی لیجئے اس کو بھی قبول کیجئے پیارے نبی نے پوچھا کونسا مال ہے یہ
کہا ابھی دو غیر مسلمین کے ساتھ میں چل رہا تھا سفر میں تھا موقع دیکھ کے میں نے ان کو قتل کیا اور ان کے پاس جو مال ملا وہ لایا ہوں یہ لیجئے آپ بیت المال میں قبول کر لیں پیارے نبی نے کہا مغیرہ بن شعبہ سے اما الاسلام فقد قبلنا اما الاسلام فقد قبلناه واما المال فانه مال غدر وخيانه کہا جہاں تک تمہارا اسلام لانے کی بات ہے تو منظور ہے تمہارا اسلام لانا منظور ہے رہا یہ مال ہم نہیں لیں گے یہ دھوکہ اور خیانت کے ذریعے حاصل کیا گیا مال ہے تم نے دھوکہ دے کے ان کو قتل کیا اور خیانت کے ذریعے حاصل کیا ہے ایسا مال ہمیں نہیں چاہیے دیکھو یہ سب حدیثیں ہیں جو بتاتی ہیں کہ مذہب اسلام نے تمام انسانوں کی جان مال اور عزت و آبرو کا کتنا لحاظ رکھا ہے اور احترام عطا کیا ہے مذہب اسلام انسان کے دیکھو جذبات ہوتے ہیں انسان ایک جذباتی مخلوق ہے انسان کے دل میں مختلف طرح کے جذبات ہوتے ہیں والدین کے دل میں اولاد کے تعلق سے جذبات اولاد کے دل میں والدین کے تعلق سے جذبات شوہر کے جذبات بیوی کے حق میں بیوی کے جذبات شوہر کے حق میں رشتہ دار کے جذبات رشتہ دار کے حق میں یہ انسان ایک جذباتی مخلوق ہے اور اگر انسانی جذبات کا آپ خون کرتے ہیں تو بسا اوقات یہ جذبات کا خون انسان کے قتل کے برابر ہو جاتا ہے اتنی ٹھیس پہنچتی ہے اس انسان کو اسلام نے انسانی جذبات کا کتنا لحاظ رکھا وہیں سے تھے انسان اس کو اس حدیث کی روشنی میں سمجھیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من فرق بین والدت وولدها فرق اللہ بینہ وبین احبتہ یوم القیامہ من فرق بین والدت وولدها فرق اللہ بینہ وبین احبتہ یوم القیامہ اس حدیث کو سمجھنے سے پہلے وہ زمانہ غلامی کا زمانہ تھا اور غلامی ایسا نہیں کہ صرف مسلمانوں میں دنیا کی میں جتنی قومیں تھیں اس وقت ساری قوموں میں غلامی کا تصور پایا جاتا تھا انسان مارکیٹ میں جانوروں کی طرح خریدے اور بیچے جاتے تھے اس زمانے میں غلامی کا دور تھا اب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ وہ آقا جس کے پاس کوئی لونڈی ہے عورت اگر اس کے گلے میں غلامی کا توق پڑ جائے تو اسے لونڈی کہا جاتا ہے مرد کو جیسے غلام کہا جاتا ہے عورت کو لونڈی کہا جاتا ہے اب یہ بھی مارکٹ میں خریدی جاتی تھی بیچی جاتی تھی پیارے نبی فرماتے ہیں اگر کوئی آقا ایسا ہے جس کے پاس کوئی لونڈی ہے اس لونڈی کے بچے ہیں اب یہ آقا اس لونڈی کو بیچنا چاہتا ہے پیسوں کی ضرورت ہے چلو بیچ دیں گے اس کو اب بیچنا ہے شریعت کہتی ہے کہ دیکھو اس کے بچے بھی ہیں اب تم آقا ہو تمہیں تو اختیار ہے کہ ماں کو کہیں اور بیچ دو بچوں کو کہیں اور بیچ دو تمہیں اختیار تو ہے لیکن کبھی اس اختیار کو استعمال مت کرو بیچتے ہوئے کسی ماں کو اس کے بچوں سے جدا نہ کرنا کہ مارکٹ میں جا کے تم نے ماں کو تو اس شخص کے ہاتھوں بیچا جو بمبئی کا رہنے والا ہے اور بچوں کو اس شخص کے ہاتھوں بیچا جو چنئی کا رہنے والا ہے ماں اور اولاد میں اگر اس طرح تم جدائی کر دو گے تو پیارے نبی وحی سناتے ہیں ایسا مالک ایسا آقا سن لے اللہ روز قیامت اس کے اور اس کے چہیتے لوگوں کے درمیان جدائی ڈال دے گا بیچنا ہو ماں اور بچوں کو ایک شخص کے ہاتھ بیچو ماں اور بچوں کو ایک جگہ بیچو تاکہ ماں بچوں سے جدا نہ ہو بچے ماں سے جدا نہ ہو ماں اور بچے ایک دوسرے کی جدائی کا غم نہ سہیں انسانی جذبات کا کتنا لحاظ اسلام میں رکھا گیا ہے میں یہ بتانا چاہتا ہوں اتنا ہی نہیں انسان زندہ رہتے ہوئے نہیں انسان جب مر جاتا ہے ارے مرنے کے بعد کتنی عزت ہے اس انسان کی مرنے کے بعد کتنا احترام عطا کیا گیا اس انسان کو غسل کرنے والے غسل جو دیتا ہے نا اس کو نصیحتیں کی گئی ہیں غسل دیتے ہوئے کوئی بھی اس کے جسم میں عیب نظر آئے کوئی پھوڑا نظر آئے کیڑے نکل رہے ہیں اس سے کچھ بھی ہو اس کی پردہ پوشی کرنا کسی کو باہر آگے بتانا نہیں میں غسل دے رہا تھا فلان زخم تھا فلان جگہ پھوڑا تھا پھوڑے سے کیڑے نکل کچھ نہیں بتانا جس طرح زندگی میں کسی کے عیبوں کو چھپانا محسن اور مستحب ہے موت کے بعد بھی عیبوں کو چھپانے کی تعلیم شریعت دیتی ہے اور اتنا ہی نہیں کسر عظم المیت کا کسری حیات زندگی میں اگر کسی انسان کی ہڈی توڑ دیں آپ
یہ جتنا بڑا جرم ہے جتنا بڑا گناہ ہے پیارے نبی فرماتے ہیں مرنے کے بعد بھی انسان کی ہڈی کو توڑنا اتنا ہی بڑا جرم ہے اتنا ہی بڑا گناہ ہے جتنا بڑا گناہ کہ زندگی میں ہڈی کو توڑنا اسی لئے غسل دینے والے کو تاکید کی جاتی ہے کہ میت کو پلٹاتے ہوئے آہستہ سے پلٹانا ہڈیاں سخت ہو چکی ہوتی ہیں اور ذرا سی بے توجہی سے ہڈی ٹوٹ سکتی ہے مرنے کے بعد کتنا احترام دیکھو اسلام سے قبل جنگیں ہوتی تھی لڑائیاں ہوتی تھی اور اسلام سے قبل ہونے والی جنگوں میں ایک معمول تھا کہ عرب کے لوگ جنگ میں حیوانیت کی ساری حدیں پار کر جاتے تھے وہ دشمن کو قتل کر کے بھی انتقام کی آنکھ بجھتی نہ تھی دشمن کا قتل ہو گیا دشمن کو قتل کر دیا اس سے ان کا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوتا تھا لڑائی ختم ہونے کے بعد جنگ ختم ہونے کے بعد دشمن کی لاش کو لیتے تھے اس لاش کے ساتھ بدترین حیوانیت کا مظاہرہ کرتے تھے کھلواڑ کرتے تھے جسے شریعت میں مسلح کہا گیا ہے دشمن کی لاش لے کے اس کے کان کاٹتے تھے اس کی ناک کاٹتے تھے اس کی آنکھیں نکال لیتے تھے اس کا کلیجہ نکال کے چباتے تھے یہ سب چیزیں کرتے تھے انتقام کی آگ کو بجھانے کے لیے یہ عربوں کا معمول تھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے دنیا میں آپ نے کہا اس طرح کی حرکتیں انسانیت کے خلاف ہیں کتا اگر چیرتا پھاڑتا ہے کسی کو جنگل کا شیر چیرتا پھاڑتا ہے کسی کو سمجھ میں آتا ہے لیکن عقل رکھنے والا انسان انسانیت رکھنے والا انسان وہ اس طرح اپنی ہی جیسے انسان کو چیرے پھاڑے قطعاً اس کی اجازت نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلح کرنے سے سختی سے منع کیا کبھی کسی کی لاش کے ساتھ وہ تمہارا کتنا بڑا جانی دشمن کیوں نہ ہو کبھی کسی کی لاش کے ساتھ مسلح نہ کرنا اوہ حضرات سب سے بڑی بات اللہ رب العزت پہ انسان کو جو مقام جو رتبہ عطا کیا اس میں اس علم و معرفت کا بڑا عمل دخل ہے جس علم و معرفت سے آراستہ کر کے انسان کو اس نے اس زمین پر بھیجا ہے ملائکہ نے اللہ سے سوال کیا تھا پوچھا تھا اے اللہ ہم تیری عبادت کر رہے ہیں تو پھر اس انسان کو کیوں پیدا کر رہا ہے انی جائل فی الارض خلیفہ جب اللہ نے کہا فرشتوں نے کہا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک اے اللہ آپ ایسی مخلوق کو بنانے جا رہے ہیں جو مخلوق کے زمین میں خون بہائے گی فساد مچائے گی خون خرابہ کرے گی جبکہ ہم آپ کی پاکی بیان کر رہے ہیں آپ کی عبادت میں ہم لگے ہوئے ہیں یہ جو فرشتوں نے سوال کیا کہ اس انسان کو آپ اے اللہ تو کیوں پیدا کر رہا ہے اس کیوں کا جواب اللہ نے آدم کے علم سے دیا اس کیوں کا جواب اللہ نے آدم کے علم سے دیا قرآن کہتا ہے فوراً بعد وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَى اللہ نے آدم کو علم اسماء عطا کیا یہ علم اسماء کیا ہے آدم علیہ السلام کو جو علم دیا گیا جسے علم اسماء کہا جاتا ہے کہ اللہ نے علم اسماء عطا کیا آدم علیہ السلام کو زمین پر بھیجنے سے پہلے علم اسماء مفسرین لکھتے ہیں علم اسماء سے مراد کائنات کی ایک ایک چیز کا نام آدم علیہ السلام کو بتایا گیا اور نام کے ساتھ ایک ایک چیز کی خصوصیت بتائی گئی دیکھو یہ پتھر ہے اس کی یہ خصوصیت ہے یہ درخت ہے اس کی یہ خصوصیت ہے یہ پانی ہے اس کی یہ خصوصیت ہے یہ کنکر ہے اس کی یہ خصوصیت ہے یہ ہوا ہے اس کی یہ خصوصیت ہے کائنات میں جتنی مخلوقات ہیں ہر مخلوق کا تعارف اس پہلے انسان سے کرایا گیا ہر مخلوق کی خصوصیات اس پہلے انسان کو بتائی گئی اسی کو علم اسماء کہا گیا اور اس علم اسماء کو دے کر آدم کو زمین پہ جب بھیجا انسان کو اللہ نے زمین پہ جب بھیجا تو دیکھو قرآن نے ایک بہت بڑی بات کہی اور یہ بات قرآن کی کئی آیتوں میں وہ یہ ہے انسان سے قرآن کہتا ہے کہ وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْ اے انسانوں سنو قرآن نے کہا وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْ انسانوں یہ آسمان اور آسمانوں میں جو کچھ ہے وہ تمہارے لئے مسخر ہے اور یہ زمین اور زمین میں جو کچھ ہے وہ تمہارے لئے مسخر ہے یہ بہت بڑی بات اللہ نے کہی انسان کو زمین پر بھیج کے کہا انسان یہ کائنات تیرے لئے مسخر ہے یہ فضائیں تیرے لئے مسخر ہیں
یہ آسمان تیرے لئے مسخر ہے یہ زمین تیرے لئے مسخر ہے یہ سورج تیرے لئے مسخر ہے یہ چاند تیرے لئے مسخر ہے یہ ستارے تیرے لئے مسخر ہیں یہ سیارے تیرے لئے مسخر ہیں یہ کہکشائیں تیرے لئے مسخر ہیں یہ کائنات تیرے لئے مسخر ہے کتنی بڑی بات انسان سے کہی جا رہی ہے اور مسخر ہیں کہ کیا مطلب اس کے کئی پہلو ایک تو یہ ہے ان مخلوقات کے انسان کیلئے مسخر ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ساری مخلوقات اللہ نے انسان کیلئے بنائی ہیں انسان کی بھلائی کے لیے انسان کے نفع کے لیے سورج ہمیں روشنی دے رہا ہے چاند ہماری راتوں کو منور کر رہا ہے چاند ہمارے ماہ و سال کا حساب رکھ رہا ہے حساب کر رہا ہے وَسَكَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ دَائِبَيْنَ اللہ نے کہا کہ سورج و چاند مسلسل تمہارے لئے مسخر ہیں وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ اور اسی سورج و چاند کی رفتار سے دن اور رات کا تغیر ہوتا ہے رات کے بعد دن آ رہا ہے دن کے بعد رات آ رہی ہے اور پھر جب اللہ یہ کہتا ہے کہ یہ کائنات تیرے لئے مسخر ہے تو مطلب یہ ہوا اللہ انسان سے کہہ رہا ہے یہ کائنات یہ آسمان یہ ستارے یہ سیارے یہ سورج اور چاند تیری ریسرچ کا موضوع ہے تیری تحقیق کا موضوع ہے ارے غور کیجئے وہ سیارے جو ہم سے کروڑوں میل دور ہیں وہ ستارے جو ہم سے کروڑوں میل دور ہیں اور قرآن کہتا ہے انسان یہ تیرے لئے مسخر ہیں اس کا مطلب یہ ہوا قرآن یہ اشارہ دے رہا ہے انسانی تحقیق تاریخ کے کسی دور میں ان سیاروں تک پہنچ کر رہے گی انسانی ریسرچ تاریخ کے کسی نہ کسی دور میں ان سیاروں تک پہنچ کر رہے گی یا ان سیاروں میں سے بعض تک پہنچ کر رہے گی تسخیر کا لفظ اور غور کیجئے زمین سے پہلے اللہ نے آسمان کی بات کی وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ اللہ نے زمین اور آسمانوں کی ساری چیزیں تمہارے لئے مسخر کی ہیں یقین کیجئے ہمارے ملک نے جو کامیابی حاصل کی ہمارے ملک کے سائنسدانوں نے چاند پر قدم رکھ کر جو قابل فخر کارنامہ انجام دیا وہ نہ صرف ہمارے ملک کے لئے ساری انسانیت کے لئے ایک تاریخی لمحہ ہے لیکن یہ جو ریسرچ ہے جو تحقیق ہے یہ تحقیق ہے اس میں آپ اگر پیچھے جائیں گے پیچھے جائیں گے تو آپ اس نتیجے تک پہنچیں گے اس انسانیت کو یہ جہت یہ سمت عطا کرنے والا مذہب اسلام ہے اسلام سے پہلے دنیا کی ساری قومیں سورج اور چاند کو خدا سمجھتی تھی اسلام سے پہلے دنیا کی ساری قومیں سورج کو خدا سمجھتی تھی چاند کو خدا سمجھتی تھی ان کی پرستش کرتی تھی اور جب انسانوں سے خدا سمجھے تو پھر اس پر پہنچنے کا سوال ہی نہیں اس پر کمندے ڈالنے کا سوال ہی نہیں وہ تو اس کی پرستشی میں لگا رہتا اسلام نے آکے بتایا سورج خدا نہیں چاند خدا نہیں یہ تیرے لئے بنایا گیا انسان لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا للہ الذی خلقہن سورج کے لئے سجدہ نہ کرو چاند کے لئے سجدہ نہ کرو سجدہ اس خالق کے لئے کرو جس نے سورج اور چاند کو پیدا کیا یہ جو اسلام نے انسانوں کو یہ سبق پڑھایا سورج اور چاند یہ ستارے اور سیارے یہ خالق نہیں ہے یہ خدا نہیں ہے ارے یہ تو تمہارے لئے بنائے گئے اور انسان تو ان سب سے بڑھ کر ہے تو ان سب سے بڑھ کر ہے تو ان سب سے عظیم ہے یہ جو ذہن اسلام نے انسان کو عطا کیا نزول قرآن کے بعد اسی ذہن کا نتیجہ ہے کہ آج انسان کہاں پہنچ رہا ہے یہ اور بات ہے کہ اس ترقی میں ہم بحیثیت قوم ہم بہت پیچھے رہ گئے لیکن آپ ابتدائی صدیوں میں جائیں گے آپ دیکھیں گے کہ ابتدائی صدیوں میں علم و تحقیق کی جو مشعل تھی وہ پوری مسلمانوں کے ہاتھ میں تھی بعد میں یورپ نے یہ مشعل ہمارے ہاتھ سے لے لی ہم پیچھے رہ گئے یورپ بہت آگے بڑھ گیا نزول قرآن کے بعد تحقیق کی یہ جہتیں دریافت ہوئیں ارے غور کیجئے حدیثوں میں آتا ہے پیارے نبی جب تہجد کے لئے اٹھتے تھے نماز تہجد کے لئے اٹھتے جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا معمول تھا کہ آپ جب تہجد کے لئے جاگتے تھے تو اہل علم نے اسے اس عمل کو مسنون اور مستحب بھی قرار دیا اس وجہ سے آپ باہر آتے تھے آسمان کی جانب نظر اٹھا کر دیکھتے تھے اور فوراً سورہ آل عمران کی آیتیں پڑھتے تھے اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِّأُولِي الْأَلْبَابِ الَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. کیا پیاری بات ہے. تہجد کے وقت پیارے نبی آسمان کی جانب دیکھ کر یہ آیت پڑھیں اور یہ ایک بار نہیں بار بار پڑھیں اور اتنی بار پڑھیں کہ اہل علم اس عمل کو مسنون اور مستحب قرار دیں. کیا ہے آیت کا ترجمہ؟ یقیناً زمین اور آسمان کی تخلیق میں, زمین اور آسمانوں کی تخلیق میں اور دن اور رات کے رد و بدل میں, رات کے بعد دن کے آنے میں, دن کے بعد رات کے آنے میں, لآیات لأولی الالباب عقل مندوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں. کون عقل مند؟ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم. وہ عقل مند جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں کھڑے ہوئے بیٹھے ہوئے لیٹے ہوئے. ویتفکرون فی خلق السماوات والارض اور ہمیشہ کائنات کی تخلیق کے سلسلے میں غور و فکر کرتے رہتے ہیں, کائنات کی تخلیق اور پیدائش کے سلسلے میں تدبر کرتے رہتے ہیں. ایسے عقل مندوں کے لیے, اور جب کائنات میں یہ غور و فکر کرتے ہیں تدبر کرتے ہیں تو وہ اس رزلٹ تک پہنچتے ہیں کہ یہ وسیع اور اس کائنات بے مقصد نہیں بنی ہے, بے معنی نہیں بنی ہے. اس کائنات کا یقیناً یہ کوئی خالق ہے. اسی لیے فوراً ان کی زبان سے یہ دعا نکلتی ہے ربنا ما خلقت هذا باطلا. کائنات میں تدبر کرنے کے بعد فوراً ان کی زبان سے یہ دعا نکلتی ہے پروردگارک تو نے ان مخلوقات کو بے مقصد نہیں بنایا ہے. سبحانک اس بے مقصدیت سے تیری ذات پاک ہے. فقنا عذاب النار لہذا جب قیامت قائم ہوگی تو ہمیں عذاب جہنم سے بچا لینا. غور کیجئے, قرآن مجید نے کائنات میں غور و فکر کی دعوت دی اور اس سلسلے میں راہیں کھولی. اور جیسے ہم نے کہا کہ یہ کوششیں, یہ کوششیں اس وقت بڑی معنی خیز ہو جائیں گی اور بڑی کمال کی ہو جائیں گی کہ اللہ کی مخلوقات تک پہنچنے کی یہ کوششیں ہیں جو ہم کر رہے ہیں, ہم انسان کر رہے ہیں, یہ بہت اچھی بات ہے. لیکن اور اچھی بات یہ ہو جائے گی کہ ان مخلوقات کے خالق تک بھی پہنچنے کی کوشش کریں. ہم مخلوق کو دریافت کر رہے ہیں, مخلوق پہ ریسرچ کر رہے ہیں, اللہ کی مخلوق تک پہنچنے کی کوششیں کر رہے ہیں اور یہ ہونا چاہیے, قرآن اس کی دعوت دیتا ہے. لیکن ساتھ ساتھ ان مخلوقات کی عظمت سے جب ہم واقف ہوتے ہیں, یہ مخلوقات کی عظمت ہمیں ان مخلوقات کی خالق کی عظمت کا پتہ دیتی ہے. اور انسانیت کی معراج تب ہے اور انسان اپنے مقصد حیات میں تب مکمل ہوتا ہے جب وہ اپنے خالق کو پہچان لیتا ہے اور اپنے خالق تک پہنچ جاتا ہے. خالق کو نہ پہچانے اور خالق تک نہ پہنچے تو پھر انسانیت ادھوری ہے اور انسانیت نہ تمام ہے. دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم ہم سب کو, آپ سب کو, سارے انسانوں کو اللہ اس کائنات کی حقیقی خالق و مالک و معبود کی سچی معرفت اللہ تعالیٰ عطا کرے. اللہم آمین. خطبے کے اختتام پر میں اعلان کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. آپ ہر مہینے کا ایک جمعہ ڈائلسس کے مریضوں کو تعاون دیتے ہیں, 200 سے زائد مریض آپ کے تعاون سے مستفید ہو رہے ہیں. ہم گزارش کرتے ہیں کہ آج کے جمعہ میں ڈائلسس کے مریضوں کے لیے آپ دل کھول کر تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا ویاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہو تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا من آمين. واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.